السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو شب برات کی رات کا ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اگر آپ نے اس وظیفے کو کر لیا ہے تو اللہ نے چاہا جو آپ کے دل میں نیک جائز تمنا ہوگی وہ پوری ہوگی، آپ کی مراد پوری ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی جو آپ مانگیں گے اللہ نے چاہا آپ کو وہ ملے گا۔ لیکن بتانے سے پہلے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں اور شیئر بھی کرتے رہیں۔ میں آپ کو شب برات کے رات کا ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک تعالی جو کچھ بھی آپ مانگیں گے اللہ نے چاہا آپ کو وہ ملے گا، آپ کی مراد کو پوری ہوگی اور آپ کی تمنا پوری ہوگی۔ میں آپ کو بتا دوں جب آپ شب برات کی رات میں عبادت کرنے لگے، ذکر و اذکار کرنے لگے، تسبیحات پڑھنے لگے، آپ نوافل کی کثرت کرنے لگے تو اسی دوران آپ دو رکعت نماز نفل پڑھیں۔ دو رکعت نماز نفل پڑھنے کے بعد پھر آپ ایک تسبیح استغفر اللہ ربی من کلی ذنبی واتوب الیہ کی ایک تسبیح پڑھیں، یعنی 100 دانے ایک تسبیح میں ہوتے ہیں، آپ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ایک تسبیح پڑھیں، آپ کے یہ دعا استغفر اللہ ربی من کلی ذنبی واتوب الیہ 100 بار ہو جائے گی۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ کو اٹھائیں، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کریں کہ جو بھی آپ کے دل میں نیک خواہشات ہے، جو بھی تمنا ہے، جو بھی حاجت ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگیں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ جو بھی مانگیں گے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ملے گا، آپ کی نیک جائز تمنا قبول ہوگی۔